नाज़रीन, आज की ये वीडियो मेरे लिए तो बहुत एक फ़िक्र अंगेज़ और बड़ी इम्पोर्टेंट है। वो इस वजह से नाज़रीन मैं बताता हूँ आपको कि मैं चंद दिन पहले मैं अपने एक दोस्त की जो बहन है उनके जो 10वें का ख़त्म जो हमारे या 40वें का ख़त्म होता है उसमें शिरकत के लिए जब मैं अपने गांव गया तो वहाँ एक पीर साहब ख़त्म से पहले जो है ना वो बयान दे रहे थे मस्जिद में बैठ के लोगों को अपने जो वाज़ है या अपना पैगाम जो है वो गांव के लोगों को पहुंचा रहे थे, वो तबलीग कर रहे थे। नाज़रीन, काफ़ी लंबा बयान किया, उसमें जो चींदा चींदा बात मैं आपको बताता हूँ कि वो एक नुक्ता था। वो नुक्ता ये था कि वो एक वाक़या बताते हैं कि एक शादी होती है तो वहाँ पे 3 चौधरी साहब जो है ना वो बैठे होते हैं और वो चौधरी साहब उनमें से एक कहता है कि मेरा बेटा डॉक्टर है और माशाल्लाह वेल सेटल है, शहर में है। दूसरे कहते हैं अच्छा चले माशाल्लाह मेरा बेटा जो है ना वो इंजीनियर है और कमाल का है और वो नॉर्वे में किसी कंपनी में काम कर रहा है। तो तीसरे ने कहा कि मेरा बेटा जो है वो बड़ा कामयाब बिजनेसमैन है और बेहतरीन प्रॉपर्टी का कारोबार कर रहा है, तो वो किसी दूसरे शहर में है। तो वो बड़ा जो है ना वो इतरा रहे होते हैं। तो पीछे एक अमरूदों की जो साइकिल है ना उस पर छाबड़ी लगाए एक अमरूद बेचने वाला होता है। तो मौलाना साहब का जो पीर साहब थे उनका बड़ा जलाल के साथ उन्होंने कहा ये बातें सुन के जो है ना वो जो छाबड़ी वाला जो अमरूद बेच रहा था उसको भी बड़ा जो है ना उन्होंने कहा यार तुसी जो साहब तुसी दस रहे हो कि तुहाडे बेटे ऐ ने मेरे कोलों में तो पूछो ना मेरा पुत्र की है। उन्हें कहा यार चल जा यार तो काम कर। वो नरम दिल चौधरी उन्हें कहा नहीं यार गल पूछी लो कि पुत्र की है। उन्हें कहा अच्छा दस तेरा पुत्र की है। उन्हें क्या तुसी अपने पुत्रा की कामयाबी गिनवाई है। मेरा पुत्र जो है ना वो उसकी सिफात देखे कि जब मैं तहज्जुद के टाइम उठता हूँ तो मेरे से पहले उठता है। सर्दियाँ हैं तो गर्म पानी देता है, गर्मियाँ हैं तो ठंडा पानी मुझे देता है। वो मुझे तहज्जुद से पहले मुझे उठाता है, मेरे लिए तौलिया लेके आता है। फिर मैं जब नमाज़ पढ़ता हूँ तो मेरी जो जाए नमाज होती है ना तहज्जुद, और वो भी मेरे साथ तहज्जुद पढ़ता है, तो मेरे से इतनी जाए नमाज पीछे बिछाता है कि कहीं बाप की बेअदबी ना हो जाए। वो मेरे लिए ये करता है, वो मेरे लिए वो करता है। मैं गरीब आदमी हूँ लेकिन मेरा बेटा जो है ना वो मेरी ताबेदारी करता है। तो ये बात सुन के जो है ना वो चौधरी साहब तीनों चौधरी जो है ना बड़े महमूम और परेशान होते हैं। नाज़रीन, ये बड़ी अच्छी बात है, औलाद को फर्मा बरदार होना चाहिए, ताबेदार होना चाहिए। लेकिन हमारे मौलवी का सारा जोर इस बात पे क्यों होता है कि दुनियादारी छोड़ दो, ये दुनियादारी करना अल्लाह वालों का काम नहीं है। हम क्यों नहीं कहते कि एक कामयाब इंसान बनो। हमारा मौलवी कभी आपको एक बात की तरगीब नहीं देगा कि भाई पैसे कमाओ, हाँ रिज़्क़ हलाल कमाओ, तिजारत करो। कभी मैंने नहीं सुना किसी को। शायद कोई इक्का दुक्का होते होंगे जो जोर देते होंगे कि कामयाब इंसान बनो, ताजर बनो, कामयाब इंजीनियर डॉक्टर बनो। मौलवी क्यों ये कहता है कि नहीं, वो कहता है बस अल्लाह अल्लाह टोपी बांधो, पहनो, मस्जिद आओ, बैठो, 5 वक्त की नमाज पढ़ो और जाओ। मसला ये है कि अगर आप कामयाब इंसान बन के आपने दुनियावी इल्म हासिल कर लिया तो मौलवी की इजारादारी ख़त्म हो जाएगी। मौलवी अपना मंजन किसके सामने भेजेगा। नाज़रीन, ये बाकायदा एक सोचे समझे मंसूबे के तहत ये काम शुरू किया गया और इसकी इब्तिदा तो बहुत पहले हुई थी, लेकिन ज़ियाउल हक़ के दौर में इस काम को बाकायदा एक मुनज़्ज़म तरीके से जो है वो शुरू किया गया। मदरसों को ज़मीनें दी गई, मौलवियों को मराद दी गई और उनका काम सिर्फ ये था कि आम आदमी के दिमाग में एक बात को घुसेड़ना है। वो ये है कि ये सियासत, ये दुनियादारी जो है ये अल्लाह वालों का काम नहीं है। ये जो लोग हैं ना ये तो बस दुनियादार लोगों का काम है, सियासत में दिलचस्पी लेना। और जो ये
اللہ والے ہیں, جو اللہ کا قرب حاصل کرنا ہے آپ نے, تو آپ جو ہے نا وہ بس اللہ اللہ کریں, مسجد میں 5 وقت کی نماز پڑھیں, 3 تسمیہ نکالیں, ایک سبحان اللہ کی, ایک الحمدللہ کی, اللہ اکبر کی, اور بس دیٹس اٹ. قرآن پڑھیں, قرآن صرف پڑھیں, سیکھیں نہیں, ہرگز نہیں, کیونکہ اگر آپ نے قرآن سیکھ لیا تو یہاں بھی مولوی کا گھاٹا ہے. ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت یہ کام شروع ہوا. کبھی آپ کو یہ نہیں بتائے گا کہ آپ کامیاب انسان بنے. مولانا طارق جمیل نے, یقین کر لیں شاید اب وہ کرتے ہوں گے, پوری زندگی میں نے انہیں سنا, ہائے اللہ سے لو لگا لو, اللہ سے لو, یہ دنیا داری چھوڑ دو دنیا داری, یہ باتیں سننے کو ملی. لیکن پھر کیا ہوتا ہے کہ وہ اپنا ایک سٹور کھولتے ہیں, MTJ. جب وہ سٹور کھول لیتے ہیں تو پھر وہ ساتھ ایک وضاحت دیتے ہیں کہ تجارت کرنا تو صحابہ اکرام کا جو ہے نا وہ پیشہ ہے. حضرت عثمان غنی ذو النورین نے جو ہے وہ تجارت کی, حضرت عبد الرحمن بن عوف نے تجارت کی, حضرت عبد الرحمن عوف کی تجارت کی مثالیں دیتے ہیں. پھر حضرت ابو بکر صدیق کی مثالیں دیتے ہیں کہ انہوں کے پاس کتنا سرمایہ تھا. یہ اب آ کے دیتے ہیں. آپ نے ساری زندگی, جب آپ کو کسی جلسے میں بلایا جاتا تھا نا خطاب کے لیے, دعوت خطاب, تو وہ آگے جو مجمع بیٹھا تھا, کبھی آپ نے کسی کو نہیں کہا کہ آپ کامیاب وکیل بنو, کامیاب ڈاکٹر بنو, کامیاب انجینئر بنو. آپ کو کبھی آپ نے یہ نہیں کہا کہ مانگنے والے ہاتھ سے دینے والا ہاتھ بہتر ہوتا ہے. مولوی کی اجارہ داری مطلب اپنی بڑھانے کے چکر میں ہم نے بنٹے بنا دیے, ہم نے سوچ اور ان کی فکروں کے اوپر ایک کنٹرول لگا دیا. مولوی چاہتا ہی نہیں ہے کہ جو اس کے پیروکار ہیں, جو اس کی مسجد میں آ رہے ہیں, وہ ایک فکری حد سے آگے بڑھیں. وہ مولوی جو انہیں بتا رہا ہے وہی. ہم جنازہ اپنے ماں باپ جن کے فوت ہوتے ہیں, رشتہ دار عزیز و اقارب, ہم کیوں خود نہیں پڑھاتے, کیوں ہم مولوی کے اوپر ڈپینڈنٹ ہیں؟ مسئلہ یہ ہے کہ ہمارا بھی اس میں قصور ہے, مولوی کا بھی قصور ہے, لیکن باقاعدہ طور پہ ہم ہر اپنے بچوں کو جو, اور مولوی کی تبلیغ ہوتی ہے کہ بس دنیا داری چھوڑ دو. ہم غربت کا سبق سکھاتے ہیں کہ دین تو ہے ہی, ہم نے اسلام کو لگتا ہے کہ غربت کا جو ہے نا وہ ایک دین ہے. ایسا ہرگز نہیں. ہمارا مولوی کبھی نہیں بتائے گا حضرت عبد الرحمن بن عوف کی جو مال و دولت ہے اس کے بارے میں کبھی نہیں بتائے گا. حضرت عبد الرحمن عوف ایک دفعہ تجارتی قافلہ مدینہ لے کے آئے تو 700 اونٹ تھے اس کے ساتھ, جس کے اوپر 700 اونٹوں کے اوپر گھیوں لدا ہوا تھا. آپ اندازہ کریں کہ حضرت عبد الرحمن عوف صحابی تھے, آپ نے اپنی جاگیر قائم کی. زرعی زمین اتنی بڑی تھی کہ 20 اونٹ جو ہے نا وہ صرف کنویں, وہ جو پانی نکالتے ہیں آبپاشی کے لیے, وہ استعمال ہوتے تھے. ہمارا مولوی کبھی یہ نہیں بتائے گا کہ کامیاب انسان بنو, رزق حلال کماؤ, تجارت کرو. کبھی یہ نہیں بتائے گا. حضرت یہ بتا دے گا حضرت عثمان غنی ذو النورین کی سخاوت, یہ نہیں بتائے گا کہ تجارت بھی کرو. حضرت عثمان غنی ذو النورین نے جو بحر روما تھا کنواں, جو یہودی کے پاس تھا, 12,000 درہم دے کے پہلے آدھا خریدا, پھر 8,000 درہم دے کے پورے کا پورا خرید لیا. مسئلہ یہ ہے ہمارا مولوی کبھی بھی نہیں بتائے گا کہ خدا کے بندو مانگنے والا نہ بنو, دینے والا بنو. پتہ نہیں, یقین کریں میں, اور پھر جب وہ پیر صاحب بتا رہے تھے نا وہ امرود والے کی بات کہ وہ میرا بیٹا میرے سے جائے نماز پیچھے بچھاتا ہے, تو نعرہ تکبیر کی صدائیں بلند ہوئی تھی میرے مسجد میں, اور میں حیران ہو گیا کہ یہ مولوی صاحب ہمیں کس طرف لے کے جا رہے ہیں. ہمیں اچھا مسلمان بننا ہے, اچھا دنیا دار, مطلب دنیا دار, اگر آپ دنیا داری کے کام کریں, تجارت کریں, تو اس کا مطلب ہرگز نہیں ہے کہ آپ اچھے مسلمان نہیں ہیں. یہ دونوں کام میں تو ساتھ ہو سکتے ہیں. لیکن ہمارا مولوی کبھی ہمیں اس طرف آنے نہیں دے گا. یہ منبر و محراب نے اس نے ہمیں وہ یہ بتایا ہے کہ یہ دین اسلام جو ہے نا وہ غربت کا دین ہے. امارت کی طرف تو آنے نہیں دینا نا. ہم نے غربت, جو غریب ہوگا اس کا اتنا کم حساب ہوگا بھائی, لیکن
لوگوں کو خوشحالی کی طرف لے کے آؤ، انہیں کہو کہ ہاں تم جو مال کما رہے ہو اس میں یتیموں کا حصہ ہے، اس میں ناداروں کا حصہ ہے، اس میں بیواؤں کا حصہ ہے، اس میں مسکینوں کا حصہ ہے۔ لیکن آپ اگر انہیں یہ کہہ دیں کہ یہ کام ہی دنیا داری کے، سیاست میں عام آدمی دلچسپی نہیں لے گا، تو اس ملک کا نظام کیسے چلے گا؟ ہمیں خود سوچنا ہوگا۔ یہ ہمیں جو ہمارے مولوی نے ہمارے دماغوں پہ کنٹوپ چڑھائے ہوئے ہیں، اس سے باہر نکل کے سوچنا ہوگا۔